جب ابو علی شاہ قلندر بادشاہ پاک رضی اللہ تعالی عنہ دے وال وڈے ہو گئے مچھاں ایڈیاں ایڈیاں وڈیاں ہو گئیاں تے حضرت مفتی صاحب قبلہ پانی پت والے نصیر الدین پاک وہ گئے جناب انہاں کہا میں شریعت پوری کراں گا اج مچھاں ایڈیاں ایڈیاں شریعت تو خلاف ود گئیاں آئے نا چلو اے گلاں وی سنیا کرو میرے کریجے دے ٹکڑے ہو آئے جدو انہاں ہاتھ اتھے رکھے نا مچھاں نوں آپ مستی وچ سن بولے ہی نہیں آپ نے مچھا جدو کٹیاں انہیں کینچی نال تے خون وچوں والا وچوں وگیا تو مفتی صاحب پر مجذوبیت تاری ہو گئی تو حضرت نے ایسے کر کے دیکھا تو کیا ہے کیا کیا ہے تم نے تو کیا ہے کدھر آئے ہو انہیں کیا ہے شریعت کے مطابق مونچھے کرنے آیا ہوں حضرت نے کہا آپ نے فرمایا الحمدللہ ساڑی مچھ بھی نبی دی راہ وچ پھڑی گئی یہ شریعت کے بھی تارک نہیں ہوتے کچھ غلبہ حال ہوتا ہے غلبہ حال ہوتا ہے اور غلبہ حال کے بعد اگر کوئی مستی کی کنڈیشن میں ہو تو اس پر بھونکنا نہیں چاہیے اگر خدا فضل کرے تو اس کے قدموں سے لگ کر اللہ کا عشق لے لینا گل سمجھ آئی ہے